السلام علیکم سامعین، 19 ربیع الثانی ہے، 15 نومبر ہے، سوشل انڈیا نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ آج کی خبروں کی شروعات قاری محمد زید قاسمی حسین پوری کی تلاوت کلام پاک سے کی جا رہی ہے۔ ماشاءاللہ حالی میں ایک ملکی سطح کے مسابقے میں وہ عمرے کی سعادت سے سرفراز ہو چکے ہیں۔